اگر پہلے ہی ہتھیار ڈال دیتے اور میرے بہت سے سپاہیوں کو قتل اور کئی کو زخمی نہ کرتے تو شاید زندہ بچ جاتے لیکن اب معافی کی کوئی گنجائش نہیں اور تمہیں بھی اپنے سپاہیوں کی طرح مر جانا چاہیے مار ڈالا اسے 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 مار ڈ
تمام لوگوں کو جو معبد میں موجود ہے خبردار کیا جاتا ہے کہ میرے سپاہیوں کے حملے سے پہلے وہ معبد سے نکل جائیں اور ہتھیار ڈال دیں. وہ سب کا قتل عام کر دیں گے، ہمیں بھی مار ڈالیں گے. فاتح امون کو مار ڈالا. فاتح امون اور امون کے ہاتھ کیا آپ لوگوں نے سنا نہیں؟ معبد بغیر سرپرست کے رہ گیا، ہمیں شکست ہو چکی. کاہن اعظم کو آزاد کر دو، شاید وہی اس سلسلے میں کچھ کر سکے. فاتح امون کو مار ڈالا اور امون نے مار ڈالا اسے. کیا سنا نہیں؟ دروازہ کھولو، دروازہ کھولو. اور امون نے مار ڈالا اسے. فاتح امون کو مار ڈالا. اگر فی الفور معبد کو خالی نہ کیا گیا تو اپنی اپنی جانوں کے آپ لوگ خود ذمہ دار ہوں گے. اگر میں نے حملے کا حکم دے دیا تو آپ میں سے کوئی بھی زندہ نہیں بچے گا. عظمت و بزرگی آمون کہاں اور یہ کمزور بزدل پیروکار کہاں؟ جناب آخما ہو، کیا ہتھیار ڈالنے کو تیار ہیں؟ میں آپ سے کچھ دیر کی مہلت مانگنے آیا. اب کوئی گنجائش نہیں ہتھیار ڈالنا ہوگا. ہم ہتھیار ڈالنے کو تیار ہیں، البتہ اگر جناب حورم ہو ہمیں کچھ مہلت دے دیں تو پھر ہم بھی معبد کو خالی کر دیں گے. باحترام جناب آخ مہو، ہم انتظار کر لیتے ہیں. مقدس اس سے کہیں زیادہ عظیم و مقدس ہے کہ دشمن اس تک رسائی حاصل کر سکے. آپ دیکھیں گے ہمارے دشمن کس طرح حیرت میں پڑ جائیں گے.